میرا
محمد میں ابھی آیا، کچھ مشعل دروازے پر روشن ہوئی نارا، اور شور ہوا اے حرم سید زیجا، ارے رونے کا نہ ہو گل یہاں ہو جاؤ تمہارا، رونے کا نہ ہو گل یہاں ہو جاؤ تمہارا، مجرے کو قرینے سے اٹھو اتنا ہے میرا، شبیر کا کچھ حال سنا ہوگے تو بترا، کر کا باروں نے سنا کیا ہے کہ دیکھا، جب گھر سے ہمیں بیٹھ کیے لاتے تھے آرا، جب گھر سے ہمیں گنج شہید میں راستے میں ملا تھا، اس روز حسین ابن علی قتل ہوا تھا، اس روز حسین ابن علی قتل ہوا تھا، لاشا تھی ہمیں اس کا نظر شاہ کی بہار، زینب نے کہا ہند سے اے شنگر مہتر، زینب نے کہا ہند سے اے شنگر مہتر، زینب کی خبر پوچھی شبیر کے ہمراہ قضا